कि उसको नाम खिलाफत के दे दिया गया था, वो खिलाफत नहीं थी, वो आमिराना हुकूमत थी, जाबिराना हुकूमत थी। इमाम अस्कलानी कहते हैं कि वो यजीद की हुकूमत का नाम लेकर इशारा करते हुए, अभी यजीद तख्त सल्तनत पे बैठा नहीं था, उसकी हुकूमत के लिए बैत ली जा रही थी, मुख्तलिफ सूबों के गवर्नरों की ड्यूटी लग गई थी कि वो यजीद के नाम पर बैत लेना शुरू कर दे। जब यजीद की हुकूमत के लिए राह हमवार होने लगी, यजीद के नाम पर बैत होने लगी, तो सैयदना अबू हुरैरा बाजारों में और गली कूचों में निकलकर आवाज बुलंद करके कहते, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन रासि तीन, मौला ये जो सन 60 आने वाला है मैं इससे पना मांगता हूं, 60 का सूरज तुलू होने से पहले मुझे दुनिया से उठा लेना। मरवान बिन हकम से कही और मस्जिद नबवी में बैठकर कही, खवास से कहते थे। आका अलैहिस्सलाम फरमाते, और यह भी इमाम बुखारी ने बाब कायम किया है बुखारी शरीफ में, हलाक उम्मती अला यदई उगैलिमतिन सुफहा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पागल और बेवकूफ लौंडों के हाथों मेरी उम्मत हलाक हो जाएगी। गोया इमाम हुसैन की शहादत को हुजूर ने पूरी उम्मत की हलाकत करार दिया, और पागल लौंडे कहा, उगैलमा, ये इमाम बुखारी के लफ्ज हैं, बाब कायम किया। और दूसरी रिवायत जो इमाम अहमद बिन हंबल ने और इमाम नसाई ने रिवायत की, अन अबी हुरैरा ता, फरमाया इन्ना फसाद उम्मती अला यदे गिरमतिन सुफहा मिन कुरैश, खानदान कुरैश में से एक घराने के नादान बेवकूफ लौंडे, उनके हाथों मेरी उम्मत फसाद का शिकार और बर्बादी का शिकार होगी। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रिवायत है, अम्र बिन सईद रिवायत करते हैं, अखबरानी जद्दी काला कौन तो जाले सन मा अबी हुरैरा तफी मस्जिद नबी, मैं मस्जिद नबवी में बैठा था हजरत अबू हुरैरा के पास, और उन्होंने फरमाया बिल मदीना थे, वह माना मरवान, मरवान मदीना का गवर्नर था उस वक्त, वो हमारे साथ बैठा था, उसकी ड्यूटी लगी थी कि वो यजीद के लिए बैत ले। उस मरवान से खिताब किया सैयदना अबू हुरैरा ने, काला अबू हुरैरा समय तो सादिक अल मसदूक, ए मरवान मैंने सादिक अल मसदूक नबी से सुना था, हुजूर ने फरमाया हलाका तो उम्मती अला यदई गिलमतिन मिन कुरैश और गिलमतिन सुफहा मिन कुरैश, कि आका ने फरमाया कुरैश के खानदान में से एक घराना उसके नादान बेवकूफ लौंडों के हाथों मेरी उम्मत बर्बाद हो जाएगी। उस वक्त तो मरवान ने सुनकर यह कहा कि उन लौंडों पर खुदा की लानत हो, उसे खबर नहीं था कि वो मेरे ही खानदान और हमारे ही कुरैश के कबीले और सल्तनत की बात हो रही है। यह आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और बावाज़े बुलंद कहते थे, मौला सन 60 हिजरी में मेरी जिंदगी न पाए, और वो हलाक जिन्होंने ताजदारे कायनात के दीन को तबाह किया।
امام اسقلانی کہتے ہیں ان میں سے پہلا لونڈا یزید تھا. یہ امام اسقلانی کا بیان ہے. اور یہ اس طرح کہ یہ پھر حکومت جب آئی, آقا سیدنا امام حسن مجتبیٰ بیان کرتے ہیں, اور یہ ترمذی شریف ہے اس وقت میرے ہاتھ میں. کیا؟ ترمذی شریف ہے. اور سورت لیلۃ القدر کی تفسیر, کتاب تفسیر القرآن لیلۃ القدر کے باب میں سورہ لیلۃ القدر روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے خواب دیکھا ایک رات کو, اور خواب دیکھا کہ بنو امیہ کے لوگ میرے منبر پر کھیل رہے ہیں. ترمذی شریف کو یاد رکھ لیں, کتاب التفسیر القرآن باب نمبر 85 من سورۃ لیلۃ القدر. آقا علیہ السلام کا قلب اثر مغموم ہوا, بوجھل ہوا, آپ لیٹ گئے. جب لیٹے تو اللہ پاک نے یہ سورت نازل فرمائی, انا اعطیناک الکوثر. وہ دیکھا نا جب بنو امیہ کے ایسے جن لونڈوں کا اشارہ کیا تھا میرے منبر پہ ناچ رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, تو سورہ کوثر نازل کی اور ساتھ سورت انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. لیلۃ القدر نازل کی کہ ایک رات 1000 مہینے سے افضل ہے. جب یہ رات اتری, یہ آیت اتری, تو اس پر سیدنا امام حسن مجتبیٰ بیان کر رہے ہیں, یملکھا بعدک بنو امیہ یا محمد, یہ 1000 مہینے بنو امیہ کی حکومت کے ہیں. حضرت قاسم روایت کرتے ہیں, فعددناها فاذا هي الف شهر لا يزيد يوم ولا ينقص. اور قال الامام ترمذی, وہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت قاسم نے کہا کہ ہم نے بنو امیہ کی حکومت ختم ہونے کے بعد اس کے اس دور سلطنت کے دن گنے. کہتے ہیں خدا کی قسم وہ پورے 1000 مہینے کی مدت تھی, نہ ایک دن کم تھا نہ زیادہ تھا. اب وہ 1000 مہینے بنو امیہ کے پورے دور سلطنت کو اس آیت کریمہ کی ایک تعبیر کی روح سے بنو امیہ کے دور سلطنت کو 1000 مہینے کہا, اور یہ اتری اشارہ کدھر تھا؟ چونکہ یہ سن دیکھ کر خواب کہ میرے منبر پر بنو امیہ کے عباس ناچ کود رہے ہیں, ان کے دور سلطنت کی طرف اشارہ کیا کہ میرے محبوب اگر یہ عباس, ان میں خیر بھی تھے خلفائے راشدین کے مصر عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بھی تھے, مگر عموم کی بات کی, عموم کی, اگر بنو امیہ کا دور سلطنت 1000 مہینوں کی طرح ہوگا تو لیلۃ القدر خیر من الف شہر. تو ادھر ایک رات لیلۃ القدر کی مانند بھی ہے. اشارہ تمثیل کی طرف تھا کہ اگر وہ بنو امیہ کی سلطنت 1000 مہینوں کی مثل ہے, تمثیل ہے, تو میرے محبوب ان کے مقابلے میں ہم نے ایک رات بھی بنائی ہے جو لیلۃ القدر کی مثل ہے. وہ 1000 مہینے کس کی مثل ہیں؟ وہ 1000 مہینے تمثیلاً بنو امیہ کے دور حکومت کے تھے, اور ان کے مقابلے میں تمثیلاً لیلۃ القدر وہ ایک رات جو بنو امیہ کے 1000 مہینوں پر افضل ہے وہ کیا تھی؟ وہ حسین اور سیدہ زینب کی شب عاشورہ تھی. وہ حسین اور سیدہ زینب بنت مصطفیٰ کی وہ ایک رات جو شب عاشورہ صبح کو طلوع ہونے سے قبل میدان کربلا میں تاریخ رات کے خیموں میں جو اہل بیت نے ایک رات گزاری وہ مثل لیلۃ القدر تھی, جو بنو امیہ کے 1000 مہینوں سے افضل تھی. وہ دیکھنے میں میدان کربلا کی خاک پر بیٹھے تھے, مگر خدا کی قسم وہ رات ان کی عرش معلا پہ تھی. لاکھوں لیلۃ القدر ان کی ایک رات پہ فخر کریں, کروڑوں لیلۃ القدر شب ہائے قدر اس شب عاشورہ اہل بیت کی اس ایک رات پہ ناز کریں, جو رات صبر کی تلقین اور عبادت میں گزری تھی. صبر کی تلقین اور